جی بڑی مہربانی میاں محمد شفیع اللہ ہو اچھی اناؤنسمنٹ دے مہمان صاحب پنجابی شان مہمان صاحب نے 200 روپے نا جی میاں شفیع اللہ ہو حسن بھائی دا تے ہاتھ شکریہ بسم اللہ میاں صاحب کر کے دے ٹھیک ہو ہاتھ توجہ جی ساتھ یہ تصور بول المرف جو کو میں سورہ بہانہ لگا جب تے جگہ جو جان فلا کھکھر جی جی بڑی مہربانی بھائی وسیم رحیم یار خان کے بڑے حوصلہ افزائی کا دے حاصل کر گزار جی ہوا جی وا دی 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 جی بڑی مہربانی رانا شما بڑی مہربانی مگر اللہ ہو خوشی بھاگی کا بے حد سے بردار بھائی ناو تو صحیح سامن کی بتا چھائے گی میری موسم کو یہ فرشتے سے ابھی بات ہوئی ہے چال تھانے دارا چال رہا ہے پھر تے ہاتھ میرے آدھا گھنا ملوم ہوتا قربانی اللہ بکرا رکھی مارا شابہ تھانے دارا شابہ ساتھ اساتھ تھانے دار جب تیری فیاض رحمت ضلع بکرا حیفر پنجاب پولیس پورا مہینہ ہو گیا کوئی نہیں چلے بجلی ہائے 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 ہائے
ਲਈਆ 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 ਇਹ ਲਈ ਇਹ ਐ ਸੋਰ ਪਾਈ ਐ ਬੋਲਾ ਆਏ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਬਿਜਲੀ ਆਉਂਦੇ ਨਹੀਂ
نشے دیا بعد بوتلا تھوڑا جا مووی میں کر پریڈی ہو دو کا سمجھ نہیں دیکھ رہے کام کی چیز تو کولو گا لئی اینو باٹا دینی آئی تو بڑا بچ رہا کلا باٹ باستے ایک تاری بارو نا شابات کو اپنے باستے آم رہے گا پچھا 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 شابہ بات شابہ شابہ بجلی شابہ شابہ